أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري يسر لي امري احلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آج ہم پڑھیں گے حدیث نمبر 9 دعا about 4 important things عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت ابي هريره رضي الله عنه سے روایت ہے کہ رسول الله صلى الله عليه واله وسلم نے فرمایا اللهم اني اعوذ بك من الاربع اللہ میں پناہ مانگتا ہوں تیری چار چیزوں سے من علم لا ينفع ایسے علم سے جس کے اندر نفع نہ ہو ومن قلب لا يخشع اور ایسے دل سے جس کے اندر خشیت نہ ہو یا خوف نہ ہو ومن نفس لا تشبع اور ایسا نفس یا ایسا انسانی طبیعت لا تشبع جس کے اندر اطمینان نہ ہو یا جو اسیر نہ ہو یا جو کبھی مطمئن نہ ہو وَمِن دُعَائِن اور ایسی دعا سے لا يُسْمَعُ جو سنی نہ جائے It is narrated by Abu Huraira that the Holy Prophet peace be upon him said that اللَّهُمَّ إِنِّي أَعُوذُ بِكَ مِنَ الْأَرْبَعِ Allah, I seek your protection from four things مِنْ عِلْمٍ لَا يَنْفَعُ useless knowledge وَمِنْ قَلْبٍ لَا يَخْشَعُ and from an irreverent heart وَمِنْ نَفْسٍ لا تشبعو and from unstable self ومن دعائن لا يسمعو and an unanswered supplication یہ چار چیزیں ہیں جن سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پناہ مانگی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ان چار چیزوں سے محفوظ فرما اور یہ شارٹ کوئسچن میں بھی آ جاتے ہیں کہ write down the four important things the holy prophet peace be upon him ask for protection اس طرح یہ آپ نے چار پوائنٹ اس کے اندر لکھنے ہیں کہ ایسا علم جو نفع نہ دے ایسا دل جس کے اندر خوف نہ ہو اور ایسا نفس جو مطمئن نہ ہو اور ایسی دعا جس کا اللہ تعالیٰ جسے سنے نہ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ